آپ نے بھی کیا خوب لکھا کیا کمال لکھا کا لازمال اور بے مثال لکھا فرمانے نے وہ کمال حسنِ حضور ہے کہ گمان نقص جہاں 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 ہر بندہ نہیں جڑا آلہ حضرت کلام کو سکتے ملنا ضرور چلے وہ کمال حسنِ حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہی بھول ہار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ جہاں نہیں وہی لا مقام کے مقی ہوئے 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 سر عرش تخت نشی ہوئے وہ نبی ہے جن کے ہے یہ مقام وہ خدا ہے اس کا مقام نہیں اور کروں تیرے نام پہ جاں فدا کروں تیرے نام پہ جاں فدا نبسک جاں تو جہاں فدا کروں تیرے نام پہ جاں فدا نبسک جاں تو جہاں فدا ممتاز قاضی شیمان پتر چھٹ کے سرکار کے بارگاہ دے وچ اپنی قربانی پیش کر کے چلا گیا کیا والا نے کیا تو ایک باری تے کہہ دے اس معاملے سے قتل نہیں کیتا اس نے کہا نہیں جس نے حضور دی شان آ جاوے حضور دی گل آ جاوے حضور دے پاک دہلیز دی گل آ جاوے اس نے کسی قسم دے سمجھوتے دی لوڑ کوئی نہیں اعلی حضرت دی زبان وی کہتی رہے گی کہ کروں تیرے نام پہ جاں فدا لباسی کی جاں تو جہاں فدا تو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروں جہاں نہیں کروں مدح اہل دبل نسا کروں مدح اہل دبل نسا پڑے اس بلا میں میری بلا میں گدا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا نہ نہیں میں گدا ہوں اپنے کریم کا میں گدا ہوں اپنے کریم کا اور اگر اس مسئلہ جی آسان کر لیے سب سے اولا والا ہمارا نبی اللہ جیڑا بندہ ہاتھ اچھے کر کے آواز اچھی کر کے سبحان اللہ بولے ہو دے وہ بندرہ کا ستارہ اچھا کر دے سب سے اولا والا ہمارا نبی سب سے والا والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دلہا ہمارا نبی کرم بدلی رسولوں کی ہوتی رہی چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات جن کے تلووں کا دھون ہے آب حیات ہے وہ جانِ مسیحا ہمارا نبی کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی منزدوں کو رضا مجدہ دیجیے کہ ہے بے قصوں کا سہارا زبوں کو نظر